खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको तहसीन और शिकाना का सलाम। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। हम कलमाते सलीब खुदावंद यीशु मसीह के साथ सलीबी कलमात का सिलसिला जारी किए हुए हैं और उसको रोज़ बरोज़ हम पढ़ रहे हैं और रोज़ाना की बुनियाद पर लीडिंग अप टू द डे ऑफ क्रॉस एंड देन इवेंचुअली डे ऑफ रेजरेक्शन हम देख रहे हैं कि इन सलीबी कलमात की अहमियत क्या है। खुदावंद यीशु मसीह के वो जो अल्फाज थे, जो उनके आखिरी अल्फाज यूँ कह लें कि सलीब पर उन्होंने अदा किए, उनके अंदर बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त मैसेज है। खुदा उनके कलाम को समझना और उन आखिरी अल्फाज को जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि उसमें ही हमें बहुत सारी ऐसी बातें सीखने और सुनने को मिलती हैं जिसमें हमें पता चलता है कि खुदावंद के दिल में, खुदावंद के जहन में उन आखिरी बेशकीमत लम्हात में क्या गुजर रही थी। सो हमने पहले और दूसरे कलमे को, जो कि नजात का और माफ़ी का कलमा है, उसको हमने समझा, पढ़ा, सुना और हमने देखा। और मैं चाहता हूँ कि आप लोगों के लिए ये एज अ टूल किट हम फ्राहम कर दें, ताकि बहुत सारे दोस्त बहन भाई पूछते हैं और कहते हैं कि जी हमें फ़लाँ कलमे की तैयारी करवा दें। तो इंडिविजुअल बेसिस पे मैंने बहुत दफ़ा अपने बहनों भाइयों के लिए मदद फ्राहम की, खुदावंद की हिदायत से, पाकरू की क़ुव्वत और उसकी ताकत से। लेकिन मैं चाहता हूँ कि एक रेफरेंस पॉइंट के तौर पर ये भी किया जाए और एज अ काउंटडाउन भी इसको 7 कलमात को हम देखेंगे। आज जो है हम तीसरे कलमे के ऊपर बात करेंगे, जिसको मोहब्बत का कलमा कहा जाता है। मैं इसको मोहब्बत का कलमा भी कहता हूँ और ज़िम्मेदारी का कलमा भी कहता हूँ, क्योंकि ज़मीनी खिदमत के हवाले से जो खुदावंद की ज़िम्मेदारियाँ थीं उस को पूरा करते हुए खुदावंद यीशु मसीह नज़र आते हैं। यूहन्ना की इंजील में देखेंगे हम, थोड़ा सा प्री कॉन्टेक्स्ट भी देखेंगे। उसके 19वें बाब की हम 23वीं आयत में देखेंगे, लिखा है कि जब सिपाही यीशु को मसलूब कर चुके तो उसके कपड़े लेकर उसके 4 हिस्से किए, हर सिपाही के लिए एक हिस्सा, और उसका कुर्ता भी लिया। ये कुर्ता बिन सिला सरासर बना हुआ था, इसलिए उन्होंने आपस में कहा कि इसे फाड़े नहीं बल्कि इस पर कुरा डालें, ताकि मालूम हो कि ये किसका निकलता है। ये इसलिए हुआ कि वह नविश्ता पूरा हो जो कहता है कि उन्होंने मेरे कपड़े बांट लिए और मेरी पोशाक पर कुरा डाला। चुनांचे सिपाहियों ने ऐसा ही किया। यहाँ पर हम देखते हैं कि यीशु मसीह के कपड़ों को बिल्कुल उतार लिया गया है। और तस्वीर में या मूवीज़ में ऑब्वियसली जो कि फैमिलीज़ ने देखना होता है और ब्रूटैलिटी इतने लेवल तक नहीं दिखा सकते सेंसर की वजह से, तो हम देखते हैं कि तस्वीर में या मुख्तलिफ डिपिक्शंस जो हैं उसमें खुदा यीशु मसीह को एक छोटा सा कपड़ा उनके जो कह लें कि कमर के गिर्द बंधा हुआ दिखाई देता है। लेकिन एक्चुअल में जब सलीब दिया जाता था तो ये बहुत तकलीफ देह अमल था। और जब सलीब दिया जाता था तो वो क्या होता था कि कोई कपड़े नहीं, बिल्कुल सर से पाँव तक बिल्कुल अलफ नंगा करके जो है वो सलीब दिया जाता था। रीज़न उसका ये था कि वो उस शख्स को जिसको सलीब देना चाहते थे उसको जलील करना चाहते थे, उसको बहुत ज़्यादा एम्बेरस करना चाहते थे। उसकी सज़ा को जितना ज़्यादा वो बढ़ा सकते थे वो बढ़ा देते थे और पूरी दुनिया के सामने कह लें कि उस शख्स को बेइज्जत कर देते थे, क्योंकि ऑब्वियसली उनके नज़दीक ये था नहीं कि अब ये शख्स जो है बाद में क्या लोगों को मुंह दिखाएगा, क्योंकि वो सलीब जो है वो समझें कि लास्ट सज़ाए मौत ही है, फांसी है। तो सलीब के बाद उस शख्स ने ज़िंदा रहना ही नहीं होता था। इसलिए जो सिपाही होते थे या उस वक्त के रूमी हुकूमत थी, वो मेक श्योर करते थे कि उस शख्स को जितना ज़्यादा ह्यूमिलेट किया जा सके वो किया जाए। लेकिन हमारे खुदा यीशु मसीह देखें कि उन्होंने हर तरह की ह्यूमिलेशन अपने ऊपर बर्दाश्त की। उन्होंने हमारा वो नंगापन भी अपने ऊपर ले लिया जो फल खा के आदम और हव्वा, हमारे बाप दादा ने जो है वो, हमारे माँ और हमारी बाप जो अम्मा हव्वा और अब्बा हमारे जो बाप आदम हैं, जब उन्होंने फल खाया तो उनको महसूस हुआ कि वो नंगे हैं और उन्होंने आर्जी तौर पर अपने लिए पत्ते बनाए और खालों की जो बाद में उनके लिए पोशाक बनाएगी। लेकिन हम देखते हैं कि खुदा यीशु मसीह नासरी के बदन से वो पोशाक उतार ली गई और उनको जो है वो बिल्कुल नंगा करके सलीब पर चढ़ा दिया गया। उन्होंने हमारा नंग, हमारी लानत, हमारी गुनाह, हमारी बदी और हमारी सज़ा अपने ऊपर ले ली। लेकिन उस सज़ा में इजाफा तब होता है कि इस हालत में यीशु मसीह को जो नीचे देख रहे हैं, यीशु मसीह ने जब निगाह की तो उसमें उसकी माँ, लिखा है कि यीशु मसीह की सलीब के पास उसकी माँ और उसकी माँ की बहन मरियम क्लोपास की बीवी और मरियम मगदलीनी खड़ी थी। और ये 3 मरियम जो हैं, 3 मेरीज़ वहाँ पर खड़ी हैं और एक शागिर्दा है, एक खाला है और एक माँ है। और यीशु मसीह नासरी के लिए बहुत ज़्यादा कह लें कि कोई भी इंसान हो उसके लिए कितनी ये तकलीफ़ की बात है कि इस हालत में, इस मौका से, इस घड़ी से गुज़रना पड़े। और बाइबल बताती है कि वहाँ पर एक शागिर्द भी खड़ा था जो कि यूहन्ना रसूल है,
یسوع مسیح جس سے بہت محبت کرتا ہے۔ واحد شاگردوں میں یہ تھا جو کہ یسوع مسیح کو چھوڑ کر نہیں بھاگا تھا۔ پطرس نے دعویٰ کیا تھا آخری کھانا کے موقع پر کہ میں تیرے لیے اپنی جان بھی دے دوں گا، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پطرس جو کہ بہت پیارا ہے، اور خداوند یسوع مسیح نے اس کو اپنی کہہ لیں کہ لیڈرشپ دی۔ انہوں نے کہا کہ جو ہے تو مبارک ہے پطرس، اور اس سچائی پر جو ہے میں تجھے میں کنجیاں دوں گا، اور اس سچائی پر کہہ لیں کہ یہ بناؤں گا، میں کلیسیا بناؤں گا۔ اور پطرس کو ایک لیڈرشپ رول وہاں پر لیتے ہوئے نظر آتا ہے، لیکن پطرس بھی انکار کر کے بھاگ گیا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یہودا نے وہاں پر یسوع مسیح کو پکڑوا دیا، وہ بھی خدا ان کا قریبی شاگرد تھا، اور باقی شاگرد جو تھے وہ ڈر کے مارے بھاگ گئے۔ لیکن جن لوگوں نے ساتھ دیا، آپ یہ دیکھیں کہ عورتوں کی خدمت بہت بڑی ہے کلیسیا کے حوالے سے، کلیسیا کی ترقی کے حوالے سے، ترویج کے حوالے سے۔ ہمیں اس چیز کو سمجھنا چاہیے کہ خدا کے کلام نے ہمیں بتایا ہے کہ ایونجلسٹک منسٹری میں بہت زیادہ خداوند نے استعمال کیا ہماری بہنوں کو۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہی مریم مگدلینی تھی جس کو سب سے پہلے وہ میسج دیا گیا، جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ فرشتہ سے جب ملاقات ہوئی، یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے بعد سب سے پہلی گواہی جو ہے وہ دی فرشتے نے، جو مریم کو مگدلینی کو دی، اور سب سے پہلی ایونجلسٹ وہی بنی جس نے جا کر سارے باقی بھائیوں کو، شاگردوں کو یہ بات بتائی اور ان کو کہی کہ یسوع مسیح زندہ ہو گیا اپنے کہے کے مطابق۔ تو یہاں پر بھی دیکھتے ہیں کہ ان شاگردوں سے، ان پیاروں سے، ان ساتھیوں سے، ان دوستوں سے جنہوں نے بڑے بڑے وعدے قسمیں کھائی تھیں، سب سے زیادہ بہتر جو رول پلے کیا ہے وہ ان خواتین نے کیا ہے۔ خدا ان کو بڑی برکت دے، اور یوحنا رسول نے کیا ہے۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں، اور پھر لکھا ہے کہ خداوند نے کہا کہ یسوع نے اپنی ماں اور اس شاگرد کو جس سے محبت رکھتا تھا پاس کھڑے دیکھ کر ماں سے کہا، اے عورت دیکھ تیرا بیٹا یہ ہے۔ پھر شاگرد سے کہا کہ دیکھ تیری ماں یہ ہے، اور اسی وقت سے وہ شاگرد اسے اپنے گھر لے گیا۔ بہت سارے لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ یسوع مسیح نے اپنی ماں کو ماں کیوں نہیں کہا اور اے عورت کیوں کہا ہے؟ سب سے پہلے ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ کلمہ محبت کا کلمہ ہے، کیونکہ جب بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں صرف اس واقعے میں محبت نظر آتی ہے، ان خواتین کی، اس شاگرد کی، اور لفظ لکھا ہے کہ جس سے یسوع محبت کرتا تھا، یعنی کہ محبت نظر آ رہا ہے، اور ریزن ایک کنڈیمڈ شخص کے پیچھے کھڑے ہونا، اور ایک ایسے شخص کا ساتھ نہ چھوڑنا جس کے اوپر دنیا نے لعن طعن کی ہے، لیکن اس کے ساتھ کھڑے رہنا۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہ ہر کسی کا کام نہیں ہے، صرف محبت ہی ہے جو کہ آپ کو اس قابل بناتی ہے، اور آپ ایسے شخص کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ یہ بہت تکلیف دہ عمل ہوتا ہے۔ ہم بڑی دفعہ ایسے کہہ لیں کہ چیزوں میں سے گزرے کہ ہمارے قریب ترین ساتھی ہمیں چھوڑ کر چلے گئے، لیکن بات یہ ہوتی ہے کہ اگر کوئی کھڑا ہے تو وہ صرف اور صرف محبت کے ساتھ ہی کھڑا ہوگا۔ تو اس لیے اس کلمے کو محبت کا کلمہ کہتے ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ کلمہ ذمہ داری کا کلمہ ہے۔ یسوع مسیح نے اپنی بشریت کے دنوں میں جو رشتے ان کو دیے گئے تھے، جو ذمہ داریاں ان کو دی گئی تھیں، ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح ان کو نبھاتے ہوئے ایک اچھے تابعدار بیٹے کا کردار بھی انہوں نے ادا کیا، اور اب وہ معلوم ہے کہ اب وہ صلیب پر ہیں، اور اب رول تبدیل ہونے کو ہے، اور اب جو ہے وہ مشن آگے جا رہا ہے۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے یہ ذمہ داری مقدسہ مریم کی یوحنا کے حوالے کی، اور یوحنا کو بھی ذمہ داری دی کہ تو اب یہ کام کر کے تو ان کی جو ہے وہ دیکھ ریکھ کرنا until the day of her death۔ اور مقدسہ مریم کی قبر جو ہے ہم جانتے ہیں کہ یروشلم میں موجود ہے، اگر آپ گوگل پہ بھی دیکھ سکتے ہیں، اس کی ویڈیوز بھی موجود ہیں۔ بہت سارے لوگ غلط یہ بلیو کرتے ہیں کہ مقدسہ مریم شاید زندہ آسمان پر اٹھائی گئی تھی، نہیں، ان کی قبر یروشلم میں موجود ہے، اور یوحنا نے ان کے مرتے دم تک ان کی دیکھ ریکھ کی تھی۔ اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ تیسرا یہاں پر جو الفاظ یوز کیے گئے ان کو بڑا سمجھنا ضروری ہے، بڑا قابل غور وہ الفاظ ہیں۔ یسوع مسیح نے کیوں کہا اے عورت؟ بہت سارے لوگ اس چیز کو مائنڈ کرتے ہیں کہ یسوع نے کہا جی اے عورت کیوں کہا، انہوں نے ان کو کہنا چاہیے تھا اے میری ماں، یا ریسپیکٹفلی۔ لیکن یہ الفاظ جو ہیں یسوع مسیح کی وہ جو بشری ذمہ داری کے خاتمے کے الفاظ ہیں، اس بشری زندگی کے رشتوں کے ختم ہو جانے کے الفاظ ہیں، کیونکہ اب صلیب پر جب انہوں نے جان دے دی تو ان کی بشری ان کی جو ہیومن سائیڈ ہے، اس کا جو منسٹری ہے، ہیومن منسٹری جو کہ 3.5 سال کی وہ منسٹری تھی، اور 33.5 سال کا جو عرصہ تھا زمین پر گزارنے کا، اب اس کا خاتمہ ہوا چاہتا ہے۔ اور جب وہ مردوں میں سے زندہ ہوئیں گے 3 دن کے بعد، ہم دیکھتے ہیں کہ خدا یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھے، تو وہ پھر وہ بشری رشتوں سے، ان تمام چیزوں سے مبرہ تھے، اور ان کی جو بشری خدمت تھی وہ ختم ہو چکی تھی۔ تو یہ الفاظ جو ہیں اے عورت، یہ اس چیز کی طرف اشارہ ہے کہ اب وہ مقدسہ مریم کو ایک ایسے ہی جیسے باقی تمام دنیا جو کہ خداوند پر ایمان لاتی ہے اس طریقے سے دیکھ رہے ہیں۔ تو وہ بہت سارے لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ اے مقدسہ مریم خدا کی ماں،
جب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے کیتھولک بہن بھائی سلام مریم کی دعا پڑھتے ہیں تو وہ بیسیکلی وہ بائبل میں کہیں پر بھی نہیں لکھا، غلط تعلیم ہے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے اپنے آخری زمینی دن میں جب وہ بشری حالت میں صلیب پر لٹکے ہوئے ہیں تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح نے اپنی ماں کو اے عورت کہہ کے بلایا، اور وہ ذمہ داری سے مکت ہو گئے، اور انہوں نے اب وہ ذمہ داری شفٹ کر دی. مینس کے جو زمینی رشتے ہیں وہ زمین پر ہی رہ گئے، وہ ذمہ داریاں زمینی لوگوں کو ہی دے دیں. اور یسوع مسیح کی بشری خدمت کے خاتمے کا اعلان بھی یہ کلمہ ہے، اور ذمہ داریوں کو پاس آن کرنے کا، کیونکہ وہ خود خدا ہمارے درمیان میں تھا، خدا بیٹا ہمارے درمیان میں ہے، اور زندہ ہو کر واپس جو ہے جب آسمان پر جاتا ہے تو خدا کی کوئی ماں نہیں ہے، ان کی بشری حالت کے اندر ماں کا کردار کرنے کا جو رول کیا تھا مقدسہ مریم نے کیا تھا. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ روح القدس پانے کے لیے جو لوگ جمع ہوئے تھے اعمال کی کتاب میں، ان میں مقدسہ مریم بھی شامل تھی. مقدسہ مریم اس واقعے کے بعد یسوع مسیح کی شاگردہ بن گئی تھیں، اور یسوع مسیح کو اپنا نجات دہندہ قبول کیا تھا. اور مقدسہ مریم نے باقی ساری زندگی یسوع مسیح کو خدا کے طور پر پکارا، نہ کہ بیٹے کے طور پر. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. آمین.